अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यूट्यूब चैनल गाइड टू लर्निंग इंग्लिश में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ मोहम्मद शहाबुद्दीन एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ। दोस्तों, ये है रहनुमाए अंग्रेज़ी के ज़रिए इंग्लिश सीखने का 33वां दिन और सिलसिलावार असबाब का 23वां सबक। इससे पहले हमने जो एक अहम बहस शुरू की है, यानी कि सिंपल सेंटेंस से जो आसान जुमले हैं उसकी 3 कैटेगरीज मुकम्मल हो चुकी है। ये है उसी की चौथी कैटेगरी और ये काफ़ी अहम है। आम तौर पे इस तरह के जुमले लोगों को बनाने नहीं आते हैं। तो आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को बिल्कुल आखिर तक अच्छे से देखें, समझें और ज़्यादा से ज़्यादा जो है मशक करने की कोशिश करें। तो चलिए बिला ताख़ीर शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेसन नंबर 23, सबक नंबर 23, सिंपल सेंटेंसेस पार्ट 4, आसान जुमले चौथा हिस्सा। तो जैसा कि हमने बताया शुरू में कि इससे पहले हमने सिंपल पास्ट यानी माजी के आसान जुमले की जो कैटेगरी पहली कैटेगरी है वो मुकम्मल कर ली थी, जो बहुत ही आसान थी। इस सबक में हम उसी की दूसरी कैटेगरी पढ़ने वाले हैं। चूँकि इससे पहले हम प्रेजेंट के 2 कैटेगरी पढ़ चुके हैं और ये पास्ट की पहली कैटेगरी मुकम्मल हो चुकी है। अब ये उसी की दूसरी है, यानी कि एक तरह से ये चौथी कैटेगरी है। सबक ज़्यादा मुश्किल नहीं है, लेकिन थोड़ी तवज्जो और मशक की ज़रूरत है। आराम से आप समझ जाएंगे, लिहाजा खूब ध्यान से सबक को अच्छे से आखिर तक समझें और पढ़ें और मशक करें। चलिए देखते हैं सिंपल पास्ट कैटेगरी 2, माजी के आसान जुमले दूसरी किस्म। तो जैसा कि आपको मालूम है कि इसको समझने के लिए सबसे पहली चीज़ जो है वो है उर्दू की पहचान क्या है। तो इनके उर्दू जुमलों के आखिर में जो पहचान होगी, जो अलामत होगी, वो है पास था, पास थी, या इस तरह, या भाई बहन दोस्त वगैरह थे। या तो पास का साफ लफ्ज़ होगा, पास था, पास थी, पास थे, इस तरह करके कोई लफ्ज़ होगा, या फिर भाई था, बहन थी, दोस्त थे वगैरह जैसे अल्फाज होगा जिसमें पास था का मफहूम होना चाहिए। ज़रूरी नहीं कि पास था का लफ्ज़ ही हो साफ तौर पे, लेकिन पास था का जो मफहूम निकल सकता हो वो हो, तो फिर वो भी काफ़ी है अलामत के तौर पे। खैर, जो भी हो, इससे पता चलेगा कि ये चौथी कैटेगरी वाला जुमला है। जैसे मिसाल देख लेते हैं, मिसाल से बात वाज़ेह होती है। उसके पास सिर्फ एक कुर्ता था, तो देखिए पास था का लफ्ज़ आ गया। मेरे पास 3 घर थे, तुम्हारे पास कितने पैसे थे? नासिर के पास 2 ही टोपियाँ थी। पहले हमारे पास मोटरसाइकिल भी नहीं थी। एहसान का सिर्फ एक ही लड़का था। अब देखिए यहाँ एहसान का सिर्फ एक ही लड़का था, यहाँ पास का लफ्ज़ नहीं है, लेकिन एहसान का सिर्फ एक ही लड़का था, इसका मतलब एहसान के पास सिर्फ एक ही लड़का था, तो पास का मफहूम आ रहा। मेरे पड़ोसी के पास अक्ल नहीं थी। दुकानदार के पास किताब नहीं थी। तुम्हारे घर में दरवाज़ा भी नहीं था। तुम्हारे घर में यानी तुम्हारे घर के पास, अंदर, यहाँ पर पास का मफहूम अंदर के माना में है। हमारे पास सब कुछ था। तो या तो पास था का लफ्ज़ होना चाहिए जैसे कि इसमें है, या फिर पास था का मफहूम हो जैसे कि और दूसरी मिसालों में है। तो समझ जाएंगे कि ये चौथी कैटेगरी का जुमला है और इसी के मुताबिक बनेगा। अब दूसरी चीज़ जो अहम है बनाने के लिए, इंग्लिश बनाने के लिए, जुमला बनाने के लिए सेंटेंस, वो है हेल्पिंग यानी लिंकिंग वर्ब। हेल्पिंग या लिंकिंग वर्ब, तो ये ज़रूरी है, ये समझेंगे तभी बना पाएंगे। तो इसमें हेल्पिंग वर्ब 2 है, या तो डिड का इस्तेमाल होगा या फिर हैड का इस्तेमाल होगा। तो ये ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है, आप गौर करेंगे तो समझ में आएगा। जहाँ भी इस्तेमाल होगा या तो डिड होगा या फिर हैड होगा। चलिए बाकी तफसील देखते हैं। अब ये तो समझ गए कि डिड या हैड में से कोई एक इस्तेमाल होगा। तो सबसे पहले कुछ अहम कायदे देख लेते हैं इसके ताल्लुक से। जैसे कि पहला अहम कायदा ये है कि ये जो अफर्मेटिव सेंटेंस होगा, मुस्बत, यानी कि जो पहला तरीका होता है, उसके जुमलों में सब्जेक्ट कुछ भी हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, आपका वाहिद हो, जमा हो, जैसा भी हो, हेल्पिंग वर्ब बस हैड आएगा, सिर्फ हैड का इस्तेमाल होगा, डिड नहीं आएगा। तो पहला तरीका जो है मुस्बत अफर्मेटिव, उसका कायदा ये है कि उसमें सिर्फ और सिर्फ हेल्पिंग वर्ब के तौर पे हैड आएगा, सब्जेक्ट कुछ भी हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, यही रहेगा, बस हो गया। दूसरा कायदा ये है कि बाकी सब तरीक़ों में, बाकी जितने भी दूसरे, तीसरे, चौथे, पाँचवें, छठे तरीक़े हैं, उन सब में चाहे नेगेटिव हो, इंट्रोगेटिव हो, उसमें डिड लगेगा। हाँ, ये अलग बात है कि नेगेटिव होगा तो डिड जो है डिडंट हो जाएगा। और अब हैड का मसला ख़त्म हो गया, यानी अब हैड नहीं लगेगा, हैड सिर्फ पहले वाले में लगना है, बस एक ही जगह। तो डिड लगेगा, और मनफी होने की वजह से, यानी कि जब नेगेटिव बनेगा ये, तो डिड को ही डिडंट कर दिया जाएगा, नोट जोड़ करके इसी में। लेकिन इसमें एक अहम बात ये जोड़ देनी है
کہ ان سب میں سبجیکٹ کے بعد یا پھر کہہ سکتے ہیں اخیر سے پہلے جو ادر ہوتا ہے، ادر سے پہلے ہیو ضرور آئے گا. یعنی جتنے بھی ہوں گے پاس والے ان سب میں جو ہے آگے دوسرے تیسرے چوتھے پانچویں چھٹے طریقے میں لاسٹ سے پہلے ہیو لانا ضروری ہے، ہیو کو لگانا پڑے گا. تو پہلے طریقہ میں یہ ہے کہ صرف ہیڈ لگے گا اور کچھ بھی نہیں، سبجیکٹ کچھ بھی ہو. دوسرا میں یہ ہے کہ سبجیکٹ جو بھی ہو لگے گا تو ڈڈ، ہیڈ کا مسئلہ ختم ہو گیا باقی طریقوں میں. وہی نیگیٹو ہوگا تو اس میں ڈیڈنٹ لگے گا. لیکن اس میں یہ بات یاد رکھنی ہے کہ جہاں بھی ڈیڈ یا ڈیڈنٹ لگا رہے ہیں اس جملے میں لاسٹ سے پہلے آپ کو ہیو لگانا ضروری ہے. اب نوٹ کے طور پہ ایک بات دیکھ لیں کہ یہ جو ڈیڈنٹ ہیو آ رہا ہے، یعنی ڈیڈنٹ اور ہیو بتایا جا رہا ہے، تو یہ ڈیڈنٹ شارٹ ہے ڈیڈ نوٹ کا اور ہیو الگ سے ہے. اور یہ ڈیڈ نوٹ اس کو ہم چاہے تو ڈیڈ نوٹ الگ بھی لکھ سکتے ہیں، جہاں ڈیڈنٹ آ رہا ہے جس سے اس کو ڈیڈنٹ پڑھ رہے ہیں تو اس کو چاہے تو ڈیڈ نوٹ الگ بھی لکھ سکتے ہیں، لیکن زیادہ بہتر ہے کہ آپ شارٹ ہی لکھیں، شارٹ ہی بولیں تو اس میں زیادہ آسانی رہتی ہے. چلیے اب جو ہے 6 طریقوں کے مطابق جو ہے ہم بنا کر کے دیکھتے ہیں. تو افرمیٹیو کی مثال لے لیتے ہیں. افرمیٹیو مثبت سب سے پہلے تو یاد ہونا چاہیے آپ کو کہ اس کا قاعدہ الگ ہے، باقی کو کے جو قاعدے ہیں وہ الگ ہے، اس کا الگ ہے. تو کیا ترتیب ہوگی؟ سب سے پہلے سبجیکٹ لائیں گے، اس کے بعد سبجیکٹ کچھ بھی ہو کوئی فرق نہیں پڑتا، ہیڈ لانا ہے. اس کے بعد ادرس یعنی خبر کے طور پہ جو لفظ آئے گا وہ لے آنا. بس سبجیکٹ ہیڈ ادرس کام ہو گیا. مثال، تسلیم کے پاس ایک گاڑی تھی. تسلیم سبجیکٹ ہے، تسلیم کے لیے تسلیم، فوراً ہیڈ لے آئیں گے، کچھ سوچنا نہیں ہے، تسلیم ہیڈ. اس کے بعد ایک گاڑی کے لیے اکار، عام طور پہ کار بھی استعمال ہوتا ہے، کار کا لفظ گاڑی کے لیے، چاہے تو آپ جو ہے وین، ویکل اور اس طرح کے الفاظ ہوتے ہیں وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں، کار عام طور پہ مشہور ہے. تو اب پورا جملہ ہو گیا، تسلیم ہیڈ اکار، تسلیم کے پاس ایک گاڑی تھی. سمپل ہے، آپ کسی کا بھی نام لینا ہے اس کا نام یہاں سبجیکٹ کے طور پہ لائیے تو بس ہو گیا. تسلیم کے پاس ایک گاڑی تھی، خالد کے پاس ایک گاڑی تھی، خالد ہیڈ اکار. احمد کے پاس ایک گاڑی تھی، احمد ہیڈ اکار. یہ کچھ بھی آپ بولنا چاہیں کہ احمد کے پاس ایک قلم تھا تو احمد ہیڈ اے پین. بس سبجیکٹ لائیے اور ہیڈ کو لانا ہے اور آگے خبر کے طور پہ کچھ بھی لائیے، سیم رہے گا، سبجیکٹ کوئی بھی ہو کوئی فرق نہیں پڑتا. دوسری مثال، ہمارے پاس 3 دوست تھے. تو ہمارے پاس کا لفظ ہمارے کے ساتھ جڑا ہے تو ہمارے کے لیے آور نہیں لائیں گے، ہمارے کے لیے وی لائیں گے. تو پہلے وی لکھ لیں گے سبجیکٹ. یہ اس میں بہت کنفیوژن جو ہے ہوتی ہے، لوگ کنفیوز ہوتے ہیں. یہ یاد رکھنا ہے، ہمارا ہمارے تمہارا تمہاری کے ساتھ پاس کا لفظ آئے تو آور یور دیئر وغیرہ نہیں لانا، بلکہ ڈائریکٹ جو سبجیکٹ والی ضمیر ہوتی ہے، سبجیکٹیو فائلی، وہ لانا ہے. تو وی ہے وہ. اس کے بعد چونکہ ہیلپنگ ورب کلیئر ہے، ہیڈ، تو ہیلپنگ ورب لے آئیں گے، وی ہیڈ. اس کے بعد 3 دوست کے لیے 3 فرینڈس، تو ہو گیا جملہ، وی ہیڈ 3 فرینڈس. وی ہیڈ 3 فرینڈس، ہمارے پاس 3 دوست تھے. اگلی مثال ہے، تمہارے پاس ایک کار تھی. تو یہاں بھی تمہارے کے ساتھ پاس کا لفظ ہے تو یور نہیں لائیں گے بلکہ یو لائیں گے، سبجیکٹ والا، سبجیکٹ یوز میں. تو یو آ جائے گا. اس کے فوراً بعد ہیڈ لے آئیں گے، یو ہیڈ ایک گاڑی، ایک کار کے لیے اکار، یو ہیڈ اکار، تمہارے پاس ایک گاڑی تھی. تو بس آسانی کے ساتھ آپ اس طرح بنا سکتے ہیں، کچھ نہیں کرنا ہے پہلے طریقے میں، بس ہیڈ لانا ہے آپ کو سبجیکٹ کے فوراً بعد. اب آگے دیکھتے ہیں دوسرا طریقہ، یعنی کہ نیگیٹو منفی. تو اس کی ترتیب کیا ہوگی؟ اس کی ترتیب میں سب سے پہلے سبجیکٹ لانا ہے، اس کے بعد اب لانا ہے ڈیڈنٹ. چونکہ ہیلپنگ اب ہیڈ اب ہٹ گیا، وہ اب نہیں آنے والا دوبارہ، وہ بس پہلے طریقے میں. تو اب آئے گا ڈیڈ. چونکہ یہ نیگیٹو ہے، منفی ہے، تو ساتھ میں نوٹ بھی جڑا رہے گا، تو ہو جائے گا ڈیڈنٹ، یعنی کہ ڈیڈ ناٹ کا یہ شارٹ ہے تو اس کو ایسے ہی بولیں گے، ڈیڈنٹ. اب چونکہ یہ بھی اس میں بتایا گیا ہے کہ جہاں ڈیڈ آئے گا وہاں لاسٹ سے پہلے ہیو لازمی ہے، ہیو لازمی ہے، تو ہیو لازمی کو لکھ دیں گے. اس کے بعد ادرس کے طور پہ جو آئے گا وہ لے آئیں گے، سبجیکٹ ڈیڈنٹ پلس ہیو، اس کے بعد ادرس. چلیے اب اس کو جملہ بنا کر کے دیکھتے ہیں. جیسے ماجد کے پاس پیسہ نہیں تھا، نیگیٹو آ گیا تو ماجد کے لیے ماجد آ جائے گا. اب فوراً ہم ڈیڈنٹ لائیں گے، کیونکہ یہ جو ہے نیگیٹو والا ہے، اس میں ہیڈ نہیں آتا، تو فوراً ڈیڈنٹ لائیں گے، ماجد ڈیڈنٹ. چونکہ ہیو لازمی ہے تو ہیو بھی لکھیں گے، ماجد ڈیڈنٹ ہیو. پیسہ کے لیے منی، عام طور پہ منی استعمال ہوتا ہے، تو ہو جائے گا ماجد ڈیڈنٹ ہیو منی، ماجد ڈیڈنٹ ہیو منی، ماجد کے پاس پیسہ نہیں تھا. اگلی مثال ہے، تمہارے پاس کپڑے نہیں تھے.
तुम्हारे पास, तो यहाँ पे तुम्हारे के साथ पास का लफ्ज जुड़ा है तो योर नहीं लाएंगे, यू लाएंगे सब्जेक्ट वाला, तो यू ले आएंगे, यू फौरन लाएंगे चूंकि नेगेटिव है, डिडंट, यू डिडंट, हैव लाजमी लाएंगे, यू डिडंट हैव। उसके बाद कपड़े के लिए क्लॉथ्स, क्लॉथ्स, तो हो जाएगा यू डिडंट हैव क्लॉथ्स, तुम्हारे पास कपड़े नहीं थे, यू डिडंट हैव क्लॉथ्स, तुम्हारे पास कपड़े नहीं थे। तीसरी मिसाल है तलबा के पास किताबें नहीं थी, तलबा जमा है तो उसके लिए लाएंगे स्टूडेंट्स, क्योंकि जिन तलबा की बात हो रही है वो एक तरह से कहीं ना कहीं खास हुए इसलिए द भी लगाएंगे। द स्टूडेंट्स, सारे तलबा की तो बात नहीं हो रही है कि उनके पास किताबें नहीं हैं, जो जिनकी बात कर रहे हो को खास हुए इसलिए द लगाएंगे, द स्टूडेंट्स। चूंकि ये जुमला भी नफी वाला है, नेगेटिव है, तो फौरन लगाएंगे डिडंट और साथ में हैव लाजमी भी लगाएंगे, यानी कि डिडंट हैव, तो द स्टूडेंट्स डिडंट हैव। उसके बाद किताबों के लिए बुक्स है, बुक्स जमा आ जाएगी, तो अब जुमला हो जाएगा द स्टूडेंट्स डिडंट हैव बुक्स, द स्टूडेंट्स डिडंट हैव बुक्स, कि तलबा के पास किताबें नहीं थी। तो इस तरीके के मुताबिक आप जो भी सब्जेक्ट लाए, डिडंट हैव ले आए, काम आपका हो जाएगा। आप आई लाएं, वी लाएं, यू लाएं, दे लाएं, किसी का भी नाम ले, बस डिडंट ले आए, डिडंट हैव, काम हो जाएगा। जैसे कि मेरे पास एक कलम नहीं है, आई डिडंट हैव अ पेन, मेरे पास घर नहीं है, आई डिडंट हैव अ हाउस, तुम्हारे पास मोबाइल नहीं है, यू डिडंट हैव अ मोबाइल, बस इस तरह बनते जाएगा। उम्मीद है बात समझ में आ गई होगी। तो ये अफर्मेटिव मुस्बत वाली मिसालें और नेगेटिव ये वाली मिसालें समझाने के लिए, समझने के लिए काफ़ी। अब चलिए आगे ऐसा करते हैं कि जो कोई एक जुमला ले करके 6 तरीक़ों के मुताबिक जो पूरे हैं वो बना करके देखते हैं, ताकि जो है 6 तरीक़ों की भी मिसालें हमारे सामने लाइन से आ जाएँ, ताकि हमें बनाना आसान हो जाए। चलिए देखते हैं अफर्मेटिव मुस्बत का क्या था। मुस्बत वाला था तस्लीम के पास एक गाड़ी थी, तो हमने बनाया था तस्लीम हैड अ कार। मुस्बत अफर्मेटिव होता है उसमें सिर्फ हैड लगता और कुछ नहीं, तस्लीम हैड अ कार, ये तो ऊपर बना चुके हैं। नेगेटिव की मिसाल क्या थी? नेगेटिव की मिसाल थी तस्लीम के पास एक गाड़ी नहीं थी, गाड़ी थी के बजाय अब आ गए हम एक गाड़ी नहीं थी, उसी को बना देते हैं। तो अब हो जाएगा तस्लीम डिडंट, यहाँ पे चूंकि हेड नहीं लगेगा, चूंकि ये अब नेगेटिव आ गया तो हेड तो अब खत्म, तो तस्लीम डिडंट हैव अ कार, तस्लीम के पास गाड़ी नहीं थी। यहाँ तक तो हम बना चुके हैं पहले भी। अब आगे आता है तीसरे नंबर का अफर्मेटिव इंट्रोगेटिव सवालिया मुस्बत सवालिया अंदाज में। इसकी तरतीब ये होती है कि सबसे पहले आपको हेल्पिंग वर्ब शुरू में लाना है, तो चूंकि हमारे पास डिड है, हैड का चक्कर तो बस पहले में वो तो ख़त्म, अब यहाँ पे बाकी सब में डिड है, डिड, फिर उसके बाद सब्जेक्ट, फिर हैव चूँकि लाजमी है तो हैव आएगा, जहाँ डिड है लास्ट से पहले वहाँ हैव आना ही आना है, तो डिड सब्जेक्ट, उसके बाद हैव, फिर अदर्स। चलिए अब बना करके देखते हैं। क्या तस्लीम के पास एक गाड़ी थी, मिसाल वही वाली हो जाएगी। तो चूंकि सब्जेक्ट हमारा जो है कोई भी हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, शुरू में हेल्पिंग वर्ब लाना पड़ता है तीसरे नंबर में, तो डिड ले आएंगे सबसे पहले, बगैर सोचे समझे बस डिड ले आना है। उसके बाद सब्जेक्ट तो क्लियर है तस्लीम, तो सब्जेक्ट ले आएंगे डिड तस्लीम। उसके बाद हैव लाजमी है तीसरे नंबर पे, तो हैव लिख देंगे, तो हो जाएगा डिड तस्लीम हैव। उसके बाद एक कार के लिए अकार, तो हो जाएगा डिड तस्लीम हैव अ कार। क्या तस्लीम के पास एक गाड़ी थी, क्या तस्लीम के पास एक गाड़ी थी। अब इसमें सब्जेक्ट बदल करके कुछ भी बोलिए, क्या तुम्हारे पास एक गाड़ी थी, डिड यू हैव अ कार, क्या उसके पास एक गाड़ी थी, डिड ही हैव अ कार, क्या उस औरत के पास या मुअन्नस की बात कर ले गाड़ी थी, डिड शी हैव अ कार। कोई भी सब्जेक्ट हो यहाँ पे डिड ही शुरू में आएगा। आगे इसी का नेगेटिव लेते हैं, इंट्रोगेटिव नेगेटिव। तो चूंकि नेगेटिव बनाना और आसान है, डिड को डिडंट कर देना है, तो तरतीब इसकी देख लीजिए। सबसे पहले शुरू में डिडंट आ जाएगा, ये नोट जोड़ करके ही लाना तभी ऐसे बनेगा, अगर नोट अलग करेंगे तो तरीका बदल जाता है। तो डिडंट लाएंगे, फिर सब्जेक्ट लाएंगे, फिर हैव लाजमी, फिर अदर्स। तो मिसाल हो जाएगी, क्या तस्लीम के पास एक गाड़ी नहीं थी, आंख बन करके फौरन डिडंट लाएंगे शुरू में, डिड नॉट नहीं बोलना है, याद रखें वरना जुमला अलग बन जाएगा, अलग तरीका हो जाएगा। तो डिडंट लाना है, फिर तस्लीम लाना है, डिडंट तस्लीम, उसके बाद हैव लाजमी, डिडंट तस्लीम हैव, एक गाड़ी के लिए अकार, तो हो जाएगा डिडंट तस्लीम हैव अकार, डिडंट तस्लीम हैव अकार। क्या तस्लीम के पास एक गाड़ी नहीं थी। अगली मिसाल है, अगला तरीका है इंट्रोगेटिव अफर्मेटिव विद WH फैमिली के सवालिया मुस्बत मा WH फैमिली, यानी इसमें WH के वर्ड का इस्तेमाल होता है। तो तरतीब क्या है, सबसे पहले WH वर्ड कोई भी एक लाएंगे, उसके फ़ौरन बाद हेल्पिंग वर्ब के तौर पे डिड लाएंगे,
پھر سبجیکٹ، پھر ہیو لازمی، اس کے بعد ادرس۔ یہاں یہ خیال رکھنا ہے کہ WH کے فوراً بعد ڈڈ لانا ہے آپ کو، ہیلپنگ ورب آتا ہے۔ تو مثال ہے تسلیم کے پاس ایک گاڑی کیوں تھی۔ کیوں تھی، ہم اور کیوں کے بجائے کوئی اور لفظ بھی لے سکتے ہیں، کب تھی، کیسے تھی، ایسا بھی بول سکتے ہیں۔ تو کیوں کا لے لیتے ہیں، کیوں کے لیے سب سے پہلے آ جائے گا وائی، اس کے بعد فوراً لائیں گے ڈیڈ، وائی ڈیڈ، سبجیکٹ تسلیم ہے تو تسلیم، ہیو لازمی ہے تو ہیو، اور ایک گاڑی کے لیے یا ایک کار کے لیے اکار، وائی ڈیڈ تسلیم ہیو اکار، تسلیم کے پاس یہ گاڑی کیوں تھی۔ اگر کب بولنا ہے، کب تھی، تو وائی کے بجائے آپ وین کہہ سکتے ہیں، وین ڈیڈ تسلیم ہیو اکار، تسلیم کے پاس ایک گاڑی کب تھی۔ اسی طرح تسلیم کے بجائے کوئی اور سبجیکٹ لا سکتے ہیں کہ احمد کے پاس ایک جو ہے کار کب تھی، کیوں تھی، تو وائی ڈیڈ احمد ہیو اے کار، کب تھی تو وین ڈیڈ احمد ہیو اے کار۔ بس ایسے ہی آپ آگے دیکھتے ہیں۔ لاسٹ ہے چھٹا طریقہ انٹروگیٹو نیگیٹو WH فیملی، سوالیہ منفی مع WH فیملی، پچھلے والے کا نیگیٹو بنانا ہے۔ ترتیب کیا ہے، وہی WH ورڈ میں سے کوئی ایک آئے گا، پھر ڈیڈ کے بجائے ڈیڈنٹ آئے گا، جہاں نیگیٹو وہاں ڈیڈنٹ، اس کے بعد سبجیکٹ، پھر ہیو لازمی، پھر ادرس۔ بس اسی طریقے پہ آپ کو بنا لینا ہے، یعنی کہ گویا کہ پچھلے جملے کے طریقے پہ ہی بنانا ہے، بس ڈڈ کو ڈیڈنٹ کر دینا ہے، کام ہو جائے گا۔ مثال دیکھتے ہیں، جیسے مثال ہوگی تسلیم کے پاس ایک گاڑی کیوں نہیں تھی، کیوں نہیں اب آ گیا، تو پہلے ہی ہم بنا چکے ہیں، پھر بھی بنا کے دیکھتے ہیں۔ کیوں کے لیے آ جائے گا وائی، فوراً ڈڈ سے ڈیڈنٹ بولیں گے، ہیلپنگ ورب، اس کے بعد تسلیم کے لیے تسلیم، ہیو لازمی، وائی ڈیڈنٹ تسلیم ہیو، ایک کار کے لیے اکار، وائی ڈیڈنٹ تسلیم ہیو اکار، تسلیم کے پاس ایک گاڑی کیوں نہیں تھی، تمہارے پاس ایک گاڑی کیوں نہیں تھی، وائی ڈیڈنٹ یو ہیو اے کار، اس کے پاس ایک گاڑی کیوں نہیں تھی، وائی ڈیڈنٹ ہی ہیو اے کار، تمہارے پاس ایک موبائل کیوں نہیں تھا، وائی ڈیڈنٹ یو ہیو اے موبائل، تمہارے پاس ایک گھر کیوں نہیں تھا، وائی ڈیڈنٹ یو ہیو اے ہاؤس۔ بس ہو گیا، اسی طریقے پہ آپ بنا سکتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ آپ جو ہے لائن سے لے کر کے 6 طریقوں کے مطابق مشق کر لیں، کوئی ایک جملہ لیں اور اس کو جو ہے 6 طریقوں کے مطابق آپ بناتے جائیں، دیکھیے دھیرے دھیرے آپ کو آنے لگے گا، اور جتنا زیادہ مشق کریں گے اتنا زیادہ جو ہے آپ کو آسانی ہوگی اور سمجھ میں آ جائے گا۔ اب آگے دوسرے نمبر پہ ہے ڈیلی یوز سینٹینسز اینڈ فریزز، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ سبق کے بعد دوسرے نمبر پر ہم عام طور پہ کچھ جملے روزانہ استعمال ہونے والے فقرے یا پھر الفاظ و معانی وغیرہ دیا کرتے ہیں۔ تو آج جملے دیکھ لیتے ہیں۔ تو پہلا ہے سوئچ آن دا لائٹس، سوئچ آن دا لائٹس، بتیاں جلا دو۔ ویئر از مائی بیگ، ویئر از مائی بیگ، میرا بیگ کہاں ہے۔ میں آئی گو ناؤ، میں آئی گو ناؤ، کیا میں جا سکتا ہوں۔ کین آئی ہیلپ یو، کین آئی ہیلپ یو، کیا میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں۔ اٹس ریننگ، اٹس ریننگ، بارش ہو رہی ہے۔ ہی از کالنگ یو، ہی از کالنگ یو، وہ آپ کو بلا رہا ہے۔ اٹس ویری ہاٹ، اٹس ویری ہاٹ، بہت گرم ہے، یا پھر ایسے بھی کہہ سکتے ہیں بہت گرمی ہے۔ اٹس ویری کولڈ، اٹس ویری کولڈ، بہت سرد ہے یا بہت سردی ہے۔ اسی طرح آئل جوائن یو، یہ آئی ول کا شارٹ ہے آئل، آئل، آئل جوائن یو، میں آپ کے ساتھ چلوں گا، یعنی میں آپ کو جوائن کروں گا، آپ کے ساتھ رہوں گا۔ اس طرح میں آئی کم ان، میں آئی کم ان، کیا میں اندر آ جاؤں یا کیا میں اندر آ سکتا ہوں۔ اجازت لیتے ہیں اندر داخل ہونے کے لیے۔ ڈرائیو کیئرفلی، ڈرائیو کیئرفلی، دھیان سے گاڑی چلاؤ۔ لیٹس گو ٹو دا ماسک، لیٹس گو ٹو دا ماسک، ماسک کے بجائے آپ مسجد بھی کہہ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے۔ چلو مسجد چلتے ہیں۔ ڈونٹ ابیوز، ڈونٹ ابیوز، گالی مت دو۔ ڈونٹ وری، ڈونٹ وری، فکر مت کرو۔ تھینکس اے لاٹ، تھینکس اے لاٹ، بہت بہت شکریہ۔ اب آگے لاسٹ میں ہے پریکٹس اینڈ ایکسرسائز، مشق و تمرین۔ جیسا کہ معلوم ہے کہ جو ہے لاسٹ میں مشق و تمرین اور ہوم ورک کے طور پہ سوال و جواب ہوتے ہیں، سوالات ہوتے ہیں۔ تو سب سے پہلا سوال ہے ان جملوں کی انگریزی بنائیں۔ چونکہ ہم نے ایک جو ہے جملہ بنانے کا ایک طریقہ سیکھا ہے نیا، تو اس کے حساب سے جملے بنانے ضروری ہیں۔ چلیے مثالیں دیکھتے ہیں کن کے جملے بنانے ہیں۔ میرے پاس ایک قلم تھا، تمہارے پاس 2 موبائل نہیں تھے، ہمارے 3 ماما تھے، خالد کے پاس ایک لیپ ٹاپ تھا، تمہارے پاس کیا تھا، احمد کے 3 بھائی تھے، یعنی احمد کے پاس۔ آصف کے پاس موبائل نہیں تھا، تمہارے پاس ایک ہوٹل تھا، میرے پاس دکان نہیں تھی، ہمارے پاس ایک ہی گھر تھا۔ تو یہ تقریباً 10 جملے ہیں، ان کی انگریزی آپ کو بنانی ہے اور مشق کرنی ہے۔
دوسرا سوال یہ ہے کہ اپنی طرف سے آج کے سبق یعنی کیٹیگری 2 کے مطابق 5 جملے لکھ کر کے لائیں. یعنی جو آج ہم نے جو ہے پاس تھا کا طریقہ سیکھا ہے، اس کی جملے بنانے کے جو طریقہ ہے مثالوں کے ساتھ، وہ ہم نے سیکھا ہے. اس کے تعلق سے اس طرح کے 5 جملے آپ اپنی طرف سے بنا کر کے لائیں. اس کا طریقہ وہی ہے، سب سے پہلے آپ اردو میں سوچیں، سوچنے کے بعد اس کی انگریزی بنائیں، اور انگریزی بنائیں گے تو جو ہے پھر اس کے بعد ملا کر کے دیکھیں کہ آپ نے صحیح لکھا ہے یا غلط. اب آگے اسکرین پر پچھلے سبق کے سوالات کے مناسب جوابات دکھائے جا رہے ہوں گے. اگر آپ نے کاپی میں لکھ رکھا ہے تو اپنی کاپی کو جو ہے ملا لیں، جو اسکرین پر جو ہے مناسب جوابات آ رہے ہوں گے، دیکھیں کہ آپ نے صحیح لکھا ہے یا غلط. اس سے جو ہے بہت سہولت ہوتی ہے آپ کو، کہ ایک طرح سے آپ کو جو ہے معلومات ہو جاتی ہے اور آپ کی اصلاح ہو جاتی ہے کہ آپ نے صحیح سمجھا ہے، صحیح لکھا ہے یا پھر غلط. اسکرین پر آ رہا ہوگا، آپ ملا سکتے ہیں. ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ. چینل کو سبسکرائب کریں. اسکرین پہ آ رہی یہ ویڈیو ضرور دیکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.